آپ کی اجازت سے. جی مہربانی, پہلی دفعہ آپ نے اجازت. ایسا ہے کہ میں نے جیل, ہمارے جو جیل ہے ان کے حوالے سے میں نے کوسچن بھی جمع کرا ہے, وہ خیر آ جائیں گے, لیکن جسٹ ابھی ایک مسئلہ درپیش ہے. یقیناً جیل اس لیے ملزمان کو بھیجا جاتا ہے مجرموں کے, تاکہ وہاں ان کی اصلاح ہو جائے. پہلے وہاں بہت ساری ایکٹیویٹیاں ہوتی تھیں, وہاں پہ جو ہے نا مختلف فیکٹریاں بھی ہوتی تھیں مجھ جیل میں, کہ وہ قالین بھی بناتے تھے, مختلف چیزیں, لیکن شاید اب نہیں ہے. وزیر داخلہ صاحب نہیں ہے, لیکن میں منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے, وزیر صحت صاحب جی ساتھ والے کو, ایسا ہے کہ اب بالخصوص کوئٹہ جیل میں بہت سارے وہاں پر ہمارے قیدی منشیات میں ملوث ہے, اور منشیات بھی مختلف قسم کے, چاہے ہیروئن ہے چاہے دوسری ہے, وہ باہر سے پرووائڈ کی جاتی ہے, بلکہ اوپر سے جہاں روڈ کے ذریعے وہاں پھینکی جاتی ہے, جیل کے اندر قیدیوں کو وہاں پہ پھینکی جاتی ہے, اور وہاں پر بجائے اس کے کہ قیدیوں کا اصلاح ہو, وہاں پر مختلف ایسے قیدی جنہوں نے پہلے نشہ کیا ہی نہیں ہے وہ بھی ملوث ہو رہے ہیں. میں وزیر صحت صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس حوالے سے آپ یقین دہانی کرائے, وہاں وزٹ کرے, وہاں اسٹرکٹلی کم. جی مری صاحب, زیر صاحب نے کہا ہے اس سلسلے میں ہوم سیکرٹری, ہوم منسٹر صاحب ابھی گئے ہیں, جیل کا وزٹ بھی کیا ہے, اس پہ کام بھی ہو رہا ہے انشاءاللہ, کیونکہ ابھی انہوں نے چل لیا ہے, گیا ہے جیل پہ, چیک بھی کیا, یہ واقعی ہو رہا ہے جب باہر سے سنے ہیں, اس پہ انشاءاللہ کام ہو رہا ہے. جی شکریہ, شکریہ مری صاحب.